इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। समझ में नहीं आ रहा कि मैं तुम्हें क्या जवाब दूं। एक काम और भी हो सकता है। मैंने उसके दिमाग में जहर उंडेलने का सिलसिला जारी रखा। तुम घर दिखाकर चाबी हमें दे दो और दूसरी जगह काम करने चली जाओ। हम घर में जाकर जरा सी देर में अपना काम कर लेंगे। तुम वहां लौटोगी तो चाबी तुम्हारी बताई हुई जगह पर छुपी हुई मिलेगी। ये उससे भी बुरी बात होगी कि मैं पूरा घर नए आदमियों के हवाले कर दूं। मेरे साहब बहुत वहमी आदमी हैं। अपनी रखी हुई किसी चीज के साथ छेड़छाड़ पसंद नहीं करते। तुमने भूल में किसी चीज को हटा दिया तो इनको शुबा हो जाएगा। मैं ऐसा गलत काम मरकर भी नहीं करूंगी। इससे बड़ी बात यह है कि कुत्ता किसी चिड़िया को भी घर पर नहीं मारने देता। मेरे बगैर तुम वहां भटक भी नहीं सकते। वो भौंक भौंक कर आसमान सर पर उठा लेगा और तुम्हें जख्मी करके भगा देगा। सारा मोहल्ला तमाशा देखेगा और बात मेरे साहब के कानों तक पहुंच जाएगी। फिर पहली तरकीब ही बेहतर रहेगी। मैंने उसे अपनी तरफ से लुकमा दिया। लक्ष्मी ने कोई जवाब नहीं दिया। गाड़ी खामोशी से सफर करती रही। मेरी और लक्ष्मी की गुफ्तगू अव्वल खान के लिए आसाब शिकन साबित हो रही थी। हमारे दरमियान पहले से कुछ तय नहीं पाया था। उसे अंदाजा नहीं हो रहा था कि मेरे जहन में क्या खिचड़ी पक रही थी। उसने दबे लहजे में अंग्रेजी में कहा, तुम वहां घुसने में कोई अफादियत समझ रहे हो तो इस अहमक औरत को बेबस करो और घर की चाबी छीन लो। क्यों बिला वजह इस पर अपना वक्त बर्बाद कर रहे हो? ऐसा नहीं हो सकता। मैंने उसे मुख्तसरन जवाब देकर खामोश कर दिया। हकीकत यह थी कि अव्वल खान के मशवरे से पहले मैं खुद इस इम्कान पर गौर कर चुका था। पहली बात यह थी कि लक्ष्मी औरत साथ थी और ज्यादा कसूरवार नहीं थी। इन दो हकायक को नजरअंदाज करके इसके साथ कोई जबर किया जाता तो वक्त से पहले यह कदरे ताखीर से उसकी कहानी जोगिंदर या उसके साथियों तक पहुंच जाती। राज खुल जाता और अफजल का नाम भी मंजरियाम पर आ जाता। इन वाकयात की तशहीर हमारे हक में नहीं थी। जोगिंदर ने मास्टर के रूप में खामोशी से रवि को मौत के घाट उतरवा दिया था। इससे पहले हम अपना दामन बचाकर पूरी एहतियात से मेजर बख्शी को माजूर कर चुके थे। किसी को पता नहीं चल सका था कि इसके साथ क्या हुआ था। इसी तरह जोगिंदर का मामला भी मुकम्मल खामोशी और राजदारी का मुत्तकाजी था। इस बारे में बात बाहर निकल जाती तो नाकाबिले तसव्वुर पेचीदगियां पैदा हो सकती थी। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन से बाथ आइलैंड का फासला ज्यादा नहीं था। अव्वल खान ने मेरे और लक्ष्मी के मुज़ाकरात के सुस्त रवि की वजह से गाड़ी की रफ्तार कम रखी थी और दनिस्ता बस के रूट वाला तवील रास्ता इख्तियार किया था। वो चाहता तो सिटी स्टेशन के रेलवे पुल के बराबर वाली सड़क से होकर जरा सी देर में मौलवी तमीजुद्दीन रोड पर निकल सकता था। अपने तिब्बी और फितरी इज़्तिराब के बावजूद उसने किसी गैर जरूरी उजलत का मुजाहिरा नहीं किया था। तुम इसी तरह सोचती रही तो वक्त हाथ से निकल जाएगा। हमारे हाथ कट जाएंगे। अफजल के साथ कुछ हुआ तो उसकी बीवी और चारों बच्चियां बेसहारा हो जाएंगी। तुम्हें जल्द अज जल्द कोई फैसला कर लेना चाहिए। मैं ये जानता हूं कि इस वक्त तुम्हारी रजामंदी में अफजल की खुशकिस्मती होगी। तुमने इनकार कर दिया तो हम इसे अफजल की बदकिस्मती समझकर खामोश हो जाएंगे। मैंने एक एक लफ्ज पर जोर देकर कहा। लक्ष्मी हमारे साथ आराम से गाड़ी में बैठी हुई थी मगर उस पर ज़हनी दबाव बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा था। मैं उसके चढ़े हुए सांसों की आवाज़ वाज़ेह तौर पर सुन रहा था। वो अंदरूनी हैजान में मुब्तला थी। मैं तुम्हें चाबी नहीं दूंगी। आखिरकार उसके आसाब जवाब थे कि तुम गाड़ी दूर खड़ी करके ठीक 11 बजे आ जाना। मैं तुम्हें अपने साथ अंदर ले जाऊंगी। तुम आधे पौन घंटे में कागज ढूंढ कर बाहर निकल जाओगे। इससे ज्यादा वहां नहीं ठहरोगे। लक्ष्मी की वो तजवीज़ बहुत हौसला अफजा थी। मैंने संजीदगी से कहा, तुम फिक्र ना करो, हम तुम्हारे दिए हुए वक्त से पहले बाहर आ जाएंगे। हमारी गाड़ी कुशादा सड़क पर सीधी तोड़ती रही। लक्ष्मी के इमा पर एक जगह अव्वल खान ने रफ्तार कम कर ली। गाड़ी एक सड़क पर घूम गई। वहां सड़क पर दोनों तरफ बड़े बड़े मकानात बने हुए थे। हमारी गाड़ी का सफर जारी रहा। लक्ष्मी के कहने के मुताबिक अव्वल खान ने इस साफ सुथरी आबादी की कई पुरपेच गलियां तय की और फिर एक जगह गाड़ी रोक दी। वो पीला मकान। लक्ष्मी ने हाथ उठाकर जोगिंदर के घर की निशानदही की और गाड़ी से उतर गई। वो मुड़कर देखे बगैर बहुत तेजी से एक करीबी गली की तरफ जा रही थी। जोगिंदर के घर में घुसकर तुम क्या करना चाह रहे हो? लक्ष्मी से निजात मिलते ही अव्वल खान फट पड़ा। मैंने शौक नजरों से उसकी तरफ देखा और सफाकाना अंदाज में कहा, वही जो हमारे साथ करना चाह रहा है। मैं तुमसे कह चुका हूं कि अब तुम यहाँ के वाकयात में नहीं उलझोगे। हालात के मुताबिक मैं खुद फैसला करता रहूंगा। तुम किसी भी सूरत में इसका सामना नहीं करोगे। जरा सी चूक हो गई तो सब कुछ काबू से बाहर हो जाएगा। मुझे उसका सामना करने की जरूरत नहीं है। वो अब तक बख्शी की एक धमकी को अमली जामा पहना चुका है। उससे पहले कि वो दूसरी धमकी पर भी अमल कर गुजरे,
ہم کو بے رحمی سے اس کا سر کچل دینا چاہیے۔ میجر بخشی کے بارے میں قسمت نے ہمارا ساتھ دیا اور ہمارا بھرم رہ گیا۔ وہ گاڑی کو واپسی کے راہ پر ڈالتے ہوئے بولا، ہر ایک کے ساتھ ہم وہ سلوک نہیں کر سکتے۔ تم بھول رہے ہو کہ جوابی کارروائیوں کا کوئی سلسلہ چل پڑا تو تلخیاں بہت بڑھ جائیں گی۔ ہم اسے فائرنگ کر کے نہیں ماریں گے، ٹائم بم اور ریموٹ کنٹرولڈ بم۔ میرے ذہن میں یہ دو تجاویز ہیں۔ اول خان کی آنکھیں تحیر زدہ انداز میں پھیل گئیں۔ تو تم بم نصب کرنے کے لیے اس کے گھر میں گھسنا چاہتے ہو؟ میں نے اپنے سر کو آسبات میں جنبش دی۔ گہرے سکوت میں بہترین ساخت کے ٹائم بم کی گھڑی کی آواز گونجے گی۔ وہ گھر میں اکیلا رہتا ہے، اس کے لیے ریموٹ کنٹرول بم سب سے بہتر رہے گا۔ ٹھیک 11 بجے لکشمی دیوی ہمارے دروازے پر دستک دے گی۔ اس سے پہلے یہ بندوبست ہو جانا چاہیے۔ بخشی کے واقعے کو ہم حادثہ قرار دے رہے ہیں۔ بم کے دھماکے کے لیے ایسی کوئی آڑ نہیں مل سکے گی۔ کچھ روز پہلے اسلام آباد میں بم کا دھماکہ ہوا تھا، کئی پاکستانی ہلاک اور زخمی ہوئے تھے۔ دنیا کے ترقی یافتہ شہروں تک میں ایسی دہشت گردیاں ہوتی رہتی ہیں۔ ہماری حکومت کا تعزیتی بیان اور ہمدردانہ رد عمل ہمیں الزامات سے بچائے گا۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ ہم اتنی آسانی سے بخشی کے قریب ترین ساتھی تک پہنچ جائیں گے، اور اس بار بھی مقدر نے ہماری یاوری کی ہے۔ پرنام سولی پر ٹنگے ہوئے تھے۔ تم لکشمی کو کیسے خاموش رکھو گے؟ وہ گھر میں 2 اجنبیوں کے داخلے کی کہانی سناتے پھرے گی۔ اسے ہماری نیت کا علم نہیں ہے۔ وہ ہمیں کسی اور کام کے لیے جوگندر کے گھر میں لے جا رہی ہے۔ دھماکہ ہونے کے بعد بس وہ سوچتی رہ جائے گی۔ اس کے اندر کا چور اسے زندگی بھر لب کشائی سے روکے رہے گا۔ مجھے اس کی طرف سے کوئی خطرہ نہیں ہے، محض اسی لیے میں اسے رضاکارانہ آمادگی کے لیے مجبور کر رہا تھا۔ زبردستی کی صورت میں وہ سمجھ جاتی کہ ہماری نیت صاف نہیں ہے۔ یہ دھماکہ رائے گاں بھی جا سکتا ہے۔ اول خان ہر منفی پہلو اجاگر کرنے کے موڈ میں آ چکا تھا۔ میرے ارادے کے خلاف اس کی مزاحمت ختم ہو چکی تھی۔ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ قدم اٹھانے سے پہلے ہر طرح سے اپنا اطمینان کرنا چاہ رہا ہو۔ رائے گاں نہیں جائے گا، میں نے مسکرا کر اسے یقین دلایا۔ ایک مرتبہ بم اس کے گھر میں پہنچ جائے تو وہ بچ نہیں سکے گا۔ اس وقت تمہارے ذہن میں واضح خاکہ موجود ہونا چاہیے۔ مجھے بتاؤ کہ تم اس کی موت کو یقینی کیسے بناؤ گے؟ میں نے جوگندر پال کا نام سنا ہوا ہے۔ وہ لومڑی کی طرح چالاک اور بھیڑیے کی طرح خونی آدمی، اور بہت کامیابی سے پس پردہ رہ کر یہاں اپنا 1 سال پورا کر چکا ہے۔ دھماکہ اس وقت ہوگا جب وہ فون پر مجھ سے بات کر رہا ہوگا۔ پہلے سے اسے خوف زدہ نہیں کیا جائے گا۔ موبائل فون کے ساتھ وہ شہر کے کسی بھی حصے میں ہو سکتا ہے۔ تمہیں کیسے پتہ چلے گا کہ وہ کہاں ہے؟ بے اختیار میری ہنسی چھوٹ گئی۔ بعض اوقات تمہاری سوچ بالکل یک طرفہ ہو کر رہ جاتی ہے۔ میں نے کب کہا کہ میں اس سے موبائل فون پر بات کروں گا؟ اس کے گھر میں عام فون بھی ضرور ہوگا۔ وہ اسے کہاں لے جا سکتا ہے؟ اول خان بھی خفت امیز انداز میں میری ہنسی میں شریک ہو گیا۔ تم سے بات کرتے ہوئے چاروں کھونٹ چوکس رہنا پڑتا ہے۔ اندازہ نہیں ہوتا کہ کب کیا کہہ ڈالو گے۔ یہ چکر موبائل فون سے چلا ہوا تھا۔ میرا ذہن اسی میں الجھا ہوا تھا۔ مجھے صرف ایک فکر تھی کہ جوگندر پال کے گھر میں ہونے والے دھماکے سے اس کے پڑوسیوں کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ اس کا گھر دیکھ لینے کے بعد یہ خدشہ دور ہو گیا ہے۔ آپس میں ملی ہوئی دیواروں والا گھر یا فلیٹ ہوتا تو ہم اپنے منصوبے کو بھول جانے پر مجبور ہو جاتے۔ جوگندر پال کے فرشتوں کو بھی علم نہیں ہوگا کہ موت اس پر سایہ فگن ہونے والی ہے۔ افضل کے نام پر موبائل فون حاصل کرنے کے بعد اسے کبھی خیال نہیں آیا ہوگا کہ اس کی یہی حرکت اس کے لیے موت کا پھندا بن جائے گی۔ ہر مجرم کے ساتھ یہی ہوتا ہے۔ جس گھر کو وہ اپنے لیے محفوظ خیال کرتا ہے وہیں اسے مات ہوتی ہے۔ اسے یہ جان کر دکھ ہوگا کہ ایک بھنگن کی وجہ سے وہ جہنم واصل ہو رہا ہے۔ میں نے معزوز ہو کر کہا۔ اول خان نے کچھ کہنے کے لیے بے ساختہ منہ کھولا، مگر کچھ کہے بغیر سختی سے اپنے ہونٹ کھینچ لیے۔ کہو کہو، میں نے اس کی حوصلہ افزائی کی۔ تم کچھ کہتے کہتے رک گئے ہو۔ کچھ نہیں، ذرا سا مغالطہ ہوا تھا، پھر بات سمجھ میں آ گئی۔ تم مجھ سے فون پر جو کچھ کہو گے بم پھٹنے سے چند ثانیوں قبل ہونے والی دوسری اور آخری گفتگو میں کہو گے۔ اسے کسی کو کچھ بتانے کا موقع نہیں ملے گا۔ تم دھماکے کے لوازم کے لیے حامد کو فون کرو گے یا ہمیں اسٹیشن 4 کی طرف دوڑ لگانی پڑے گی؟ ہمارے پاس کافی وقت ہے، مگر بہتر یہی ہے کہ حامد کو بلا لیا جائے۔ میرا خیال ہے کہ جوگندر پال کے گھر میں دھماکے کے لیے 15 سے 20 کلومیٹر کی حد میں کام کرنے والا ریموٹ کنٹرول یونٹ کافی رہے گا۔ اس نے میری رائے جاننی چاہیے۔ مرنے والوں پر اپنے وسائل اتنی بے دردی سے ضائع مت کرو۔ یہ یونٹ خاصے مہنگے ہوں گے۔ 1-2 کلومیٹر کی رینج والا کوئی سستا یونٹ بھی ہمارے لیے اسی قدر کارآمد ثابت ہوگا۔ اگنیشن سے منسلک کرنے سے پہلے اس کا ٹیسٹ کیا جانا ضروری ہے۔ اسے فون پر سب کچھ بتا دینے کے بعد ڈیوائس نے کام نہیں کیا تو ساری احتیاط اور رازداری تھری کی تھری رہ جائے گی۔ تمہارے ایسے اندیشے روح تک کو لرزا دیتے ہیں۔ میں حامد کو ٹیسٹنگ کے لیے خاص طور پر کہہ دوں گا۔ مین روڈ پر نکلنے سے پہلے اول خان نے اپنی گاڑی کنارے سے لگا دی اور موبائل فون پر اسٹیشن 4 سے رابطہ قائم کرنے لگا۔ وہ فون پر حامد کو دھیمی آواز میں ہدایات دیتا رہا۔ میں سگریٹ سلگا کر اپنے ذہن میں آنے والے لمحات کا نقشہ جمانے میں مصروف ہو گیا۔ غیر معمولی آسانی کے ساتھ پایہ تکمیل کو پہنچنے والے کاموں کے بارے میں آخری لمحے تک شکوک و شبہات میں مبتلا رہتا تھا، کیونکہ آسانیوں کے باعث ایسے معاملات میں کسی سنگین بھول چوک کے امکان زیادہ غالب رہتے ہیں۔
اپنی بات ختم کر کے اول خان نے اپنی گاڑی آگے بڑھا دی۔ ہم PIDC کالونی کے قریب حامد کا انتظار کریں گے۔ میں نے اسے 5 کلو طاقت والی ڈیوائس کے لیے کہا ہے۔ وہ 300-400 گز کے رقبے میں تباہی پھیلانے کے لیے کافی ہوگی۔ اسے 2 گز زمین میں اتارنے کے لیے کم از کم اتنے رقبے کی تباہی لازمی ہے۔ ضروری نہیں کہ ہم اس کی مسحری کے نیچے یا خوابگاہ میں ہی بم نصب کرنے میں کامیاب ہو سکیں۔ دھماکے سے 2-3 کمروں کو اڑ جانا چاہیے۔ میں نے اس کے فیصلے کی توثیق کر دی۔ اول خان ریلوے پل عبور کر کے گاڑی کو ڈھلان سے اتارتے ہوئے دھیرے دھیرے داہنی طرف لاتا چلا گیا۔ پھر اس نے گاڑیوں کے ہجوم میں سست روی سے ڈرائیونگ کرتے ہوئے ایسی جگہ تلاش کر لی جہاں وہ رک سکتا تھا۔ اس نے دوسری کئی کھاڑیوں کے باہر نکلنے کی راہ مسدود کر دی تھی، لیکن خود ڈرائیونگ سیٹ پر موجود تھا، اس لیے قریب ہی منڈلاتے ہوئے ٹریفک کے عملے نے اسے ٹوکنے کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ میں نے موبائل پر گھر کا نمبر ملا لیا۔ کبھی کبھی تم بہت سمجھداری کا مظاہرہ کرتے ہو۔ رابطہ قائم ہو جانے پر میرے کان میں ویرا کی چہکتی ہوئی آواز گونجی۔ ہم یہی سوچ رہے تھے کہ تم دونوں کیا کر رہے ہوگے۔ یہ بتاؤ کہ بھنگن پروجیکٹ کی کامیابی کی کوئی امید ہے یا معاملہ کہیں ٹھپ ہو کر رہ گیا ہے؟ تمہارا اندیشہ درست ہے۔ ہم شہر کی سڑکیں ناپ کر 1 بجے سے پہلے گھر واپس پہنچ جائیں گے۔ مجھے رات ہی سے کامیابی مشکوک معلوم ہو رہی تھی۔ میرے جواب سے ویرا کی حوصلہ افزائی ہوئی تھی۔ اپنے مسائل میں گھرے ہوئے مفلوق الحال اور نادار ناخواندہ لوگوں سے کوئی امید وابستہ نہیں کی جا سکتی۔ افضل کی کہانی کمزور اور بودھی تھی۔ دونوں کو جاہل قرار نہ دو۔ افضل اتنا پڑھا لکھا ضرور ہے کہ میونسپلٹی میں کلرکی کر رہا ہے۔ تمہاری صنف سے تعلق رکھنے والی کو جاہل ہی ہونا چاہیے۔ لکھ پڑھ کر کوئی بھی اس پیشے کا رخ کرنا پسند نہیں کرتا۔ ویرا نے محظوظ ہو کر ہلکا سا کہکا لگایا اور کہا، اس کا مطلب ہے کہ اس حسینہ عالم سے تمہاری ملاقات نہیں ہو سکی۔ وہ شہر کی کسی سڑک پر جھاڑو پھیرنے کے لیے نکلی ہوئی ہوگی۔ مل جائے تو مجھے ضرور بتانا کہ وہ کیسی ہے اور تمہارے کس کام آ سکتی ہے۔ ویرا، خدا کا خوف کیا کرو۔ میں نے سنجیدگی اختیار کرتے ہوئے اسے تعریف کی۔ تعلیم اور دولت کسی کی میراث نہیں ہوتی۔ مجھے معلوم ہے۔ اس نے میری بات اڑا دی۔ کبھی کبھی تم غریبوں اور مظلوموں کے ایسے ہمدرد بن جاتے ہو کہ کامریڈ معلوم ہونے لگتے ہو۔ کامریڈ بننے کا فیشن اب لد گیا، لیکن زمین کے حقائق آج بھی وہی ہیں۔ وہ میری بات سننے پر آمادہ نہیں تھی، پھر بیچ میں بول پڑی، یہ باتیں کھانے کی میز پر موضوع رہیں گی۔ فی الحال یہ بتاؤ کہ استاد کا موبائل کا کیا کیا جائے؟ رات اطمینان سے گزار لینے کے بعد ماسٹر اس سے رابطے کے لیے بے چین ہے۔ بار بار گھنٹیاں بج رہی ہیں، ہر بار درمیانی وقفہ گھٹتا جا رہا ہے۔ وہ بجتا ہے تو بجنے دو، بھول کر بھی اسے ہاتھ نہیں لگانا، میں نے جلدی سے کہا۔ جب بات ہی نہیں کرنی تو فون بند نہ کر دوں؟ گھنٹی ناقابل برداشت تجھ سے چلی جا رہی ہے۔ ایسی حماقت نہیں کرنا۔ فون کی حالت میں ذرا بھی تبدیلی آئی تو ماسٹر کے کان کھڑے ہو جائیں گے۔ جواب کے بغیر گھنٹیاں سن کر وہ یہ سمجھے گا کہ استاد سے فون کہیں گر گیا ہے یا پھر وہ خود کہیں بے ہوش پڑا ہوا ہے۔ تبدیلی اس کے لیے خطرے کی گھنٹی ثابت ہوگی۔ ابھی اس کا غافل رہنا ہی سود مند ہے۔ میرا خیال تھا کہ تم اس سے بات کرنے کا مشورہ دو گے۔ جب کہیں سے کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی تو اس سے بات کرنی چاہیے، کچھ پتہ تو چلے کہ وہ کون ہے۔ ہم اسی کام کے لیے گھر سے نکلے ہوئے ہیں، اس میں دشواریاں پیدا کرنے کی کوشش مت کرو۔ شاید تم بھنگن کی طرف سے ابھی تک پر امید ہو، تمہاری واپسی پر یہ نتیجہ بھی سامنے آ جائے گا۔ ویرا کی بات سن کر میں نے فون بند کر دیا۔ میری گفتگو سے اول خان نے اندازہ لگا لیا کہ میں نے ویرا کو اپنی کامیابی کی بھنک تک نہیں دی تھی۔ اس نے مسکرا کر کہا، تم نے ویرا کو بھی گنچا دے ڈالا؟ مجبوری ہے، میں نے بے پرواہی سے کہا۔ اسے ذرا سا بھی اشارہ مل جاتا تو وہ پے در پے سوالات کر کے میرا دماغ چاٹ جاتی۔ اس وقت میں اپنا ذہن بالکل صاف اور پرسکون رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ کام پورا ہو جائے تو ہر بات ہر ایک کے علم میں آ جائے گی۔ میرا خیال تھا کہ تم گھر پر موجود رہ کر جوگندر پال پر اپنا آخری وار کرو گے، لیکن تمہارے عزائم کچھ اور ہی نظر آ رہے ہیں۔ اول خان نے چند لمحوں کی خاموشی کے بعد دھیمی آواز میں سوال کیا، دھماکے کے وقت ہمارے اس علاقے میں موجود رہنا مناسب نہیں ہوگا؟ تم نے یہ اندازہ کیسے لگا لیا؟ میں نے حیرت سے پلکیں جھپکا کر پوچھا۔ کیا میں نے ایسی کوئی بات کہی تھی؟ اب تم ذہنی دباؤ میں آئے ہوئے ہو، اس نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ تم نے براہ راست کچھ نہیں کہا، لیکن ریموٹ کنٹرول یونٹ کی رینج کو 15-20 کلومیٹر سے گھٹا کر 2-3 کلومیٹر کرنے کا مشورہ ضرور دیا تھا۔ یہ رینج قرب و جوار سے ہی استعمال کی جا سکتی ہے۔ میں کیا کر بھول گیا؟ اسی سے تم اندازہ لگا سکتے ہو کہ جوگندر پال کا مسئلہ کس طرح میرے اعصاب پر سوار ہے۔ میں نے بے چینی سے پہلو بدل کر جواب دیا، میں دھماکے کے بعد ہونے والی تباہی کا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہوں۔ میرا بس چلتا تو میں اسے اپنے ہاتھوں سے چوٹ کرتا۔ اس کے بارے میں تم کچھ زیادہ انتہا پسندی کا مظاہرہ کر رہے ہو۔ اس کے جرائم کرشن کمار سے زیادہ سنگین نہیں ہوں گے۔ وہ راہ کا ایجنٹ تھا، جو کچھ کر رہا تھا اپنے حساب سے ٹھیک کر رہا تھا۔ سفارتی گیدڑوں میں چھپے ہوئے بھیڑیوں سے مجھے ہمیشہ نفرت محسوس ہوتی ہے۔ اس وقت ہمارے پاس ان سلگتے ہوئے حساس موضوعات پر بات کرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ ہم بھیڑ بھاڑ والے ایک مصروف مقام پر کھڑے ہوئے تھے، جہاں ہمارا کوئی بھی لفظ یا فکرہ کسی کو ہماری طرف متوجہ کر سکتا تھا۔ دونوں کو اس حقیقت کا ادراک تھا۔ ہم نے اپنی زبانیں بند کر لیں اور خاموشی سے حامد کا انتظار کرنے لگے۔
10:15 बजे तक मैं अपने जहन में उठने वाली आनियों को छुपाए सुकून से बैठा रहा। जब घड़ी की सुइयों ने 10:30 का रुख इख्तियार किया तो मेरी तबीयत में हल्का सा इज़्तिराब पैदा होने लगा। किसी नागहानी हादसे या रुकावट की वजह से हामिद को वहां पहुंचने में ताखीर हो जाती तो हमारा पूरा खेल तबाह हो सकता था। अव्वल खान मेरे कुछ कहे बगैर वो तब्दीलियां महसूस कर रहा था। उसकी नजरें भी रह रह कर रिस्ट वॉच का तवाफ कर रही थी। 10:30 बज गए तो उसका सब्र जवाब दे गया। उसने स्टेशन 4 पर फोन किया तो पता चला कि हामिद 10 बजे से पहले वहां से निकल चुका था। 10:35 पर अव्वल खान के चेहरे पर हैजान के आसार नमूदार हुए। मैंने उसकी निगाहों के ताक़ुब में STF की वो गाड़ी देख ली जो उस वक्त हामिद के इस्तेमाल में थी। हामिद ने हमें देख लिया था। उसे उतार कर गाड़ी ने दोबारा आगे रेंगना शुरू कर दिया। इस वक्त पार्किंग में कहीं तिल धरने की जगह नहीं थी। मैंने दूर ही से देख लिया कि हामिद के दाहिने हाथ में एक वजनी थैला झूल रहा था। मेरी निगाहों में वो बड़े बड़े रंगीन दीवारी पोस्टर घूम गए जो दहशतगर्दी से आवाम को होशियार करने के लिए शहर के बारोनक बाजारों और पुरहुजूम कारोबारी इलाकों में कसरत से चस्पा किए गए थे। इनमें सारा जोर मुश्तबा थैलों और ब्रीफ केसों पर था जो तबाही का पेश खैमा बन सकते थे। मुझे एहसास था कि हामिद ने मतलूबा अशिया यकजा करके स्टेशन 4 से रवाना होने में दानिस्ता कोई ताखीर नहीं की होगी, मगर फिर भी उसे पहुंचने में काफी वक्त लग गया था। अगर हम उसे बुलाने के बजाय खुद दौड़ लगाते तो महदूद वक्त में हमारी वापसी हरगिज मुमकिन न होती। लक्ष्मी का दिया हुआ 1.5 घंटा गुजरने में बस जरा सी देर बाकी थी। हामिद ने वो थैला अव्वल खान के हवाले किया और नीची आवाज में कहा, 5 kg 5 किलोमीटर, ऑल टेस्टेड ओके एंड रेडी फॉर यूज। अव्वल खान गाड़ी का इंजन स्टार्ट कर चुका था। थैला मेरे सुपुर्द करके उसने गाड़ी आगे बढ़ा दी। वो एक मोहलक बारूदी बम था जो खिलौने की तरह मेरी गोद में रखा हुआ था। मैंने हाथ डाला तो वो 2 नरम चर्मी पैकेट थे। मैंने बहुत एहतियात से दोनों पैकेट निकाले और खाली थैला कदमों में डाल दिया। एक पैकेट बड़ा और वजनी था। इसे उठाने के लिए चर्मी गिलाफ में मजबूत दस्ता लगा हुआ था। वो असल धमाका खेज और मोहलक बम था जिसके साथ बम को चलाने वाले हिसास लासिल्की आलात मौजूद होने चाहिए थे। दूसरी जेबी कैलकुलेटर के साइज की एक हल्की फुल्की डिबिया थी जिस पर सिर्फ 3 बटन थे। सुर्ख बटन पर सख्त मगर शिफाफ प्लास्टिक का हिफाजती खोल मुड़ा हुआ था ताकि किसी भी एहतियाती की वजह से सुर्ख बटन अचानक न दब जाए। रिमोट कंट्रोल यूनिट जेब में रख लो, बड़ा पैकेट अंदर छोड़ना होगा। अव्वल खान ने गाड़ी तेजी से आगे बढ़ाते हुए मुझे ब्रीफ किया। मैंने हल्का फुल्का रिमोट अपनी जेब में रख लिया। ट्रैफिक की भीड़ और पुल के इख्तिताम पर वाक़े मोड़ की वजह से ट्रैफिक की रफ्तार सुस्त हो गई। कहीं से आगे निकलने का कोई रास्ता नहीं था। मैं रिस्ट वॉच देखता और ट्रैफिक की बदनज़मी पर सुलगता रहा। आखिरकार हम उस तंग मकाम से निकलने में कामयाब हो गए। पहले से देखी हुई गलियों से गुजरने के बाद अव्वल खान ने एक दरख्त के साए में गाड़ी रोक कर इंजन बंद कर दिया। इस मकाम से जोगिंदर पाल उर्फ मास्टर का पीला मकान नजर नहीं आ रहा था। हमें गाड़ी इस घर से दूर रोककर पैदल लक्ष्मी तक पहुंचना था। रिस्ट वॉच 11:15 बजा चुकी थी। मैंने अव्वल खान की तरफ देखा, वो तैयार था। हम दोनों बेपरवायाना अंदाज में आगे बढ़ने लगे, लेकिन हकीकत में हम अपने गिरदोपेश से पूरी तरह बाखबर थे। बम वाला चर्मी केस मेरे बाएं हाथ में झूल रहा था। वक्त पूरा करने के लिए हमने रफ्तार धीमी रखी थी, लेकिन लक्ष्मी भी हमसे कम दबाव में नहीं थी। इस गरीब और जाहिल भंगन को शायद यही एहसास मारे डाल रहा था कि वो अपने अच्छे मालिक की इजाजत और मर्जी के बगैर 2 अजनबियों को उसके घर में ले जाने वाली थी। मोड़ पर पहुंचकर मैंने देखा कि लक्ष्मी अपने दिए हुए वक्त से पहले सामने वाली गली से नमूदार हो रही थी। उसने भी दूर से हमें देख लिया और अपना रुख पीले मकान की तरफ कर लिया। हमने अपनी रफ्तार कदरे तेज कर ली और दरमियानी फासला कम करके लक्ष्मी के पीछे जोगिंदरपाल के घर की तरफ बढ़ने लगे। अहाते का चोबी फाटक मुकफ्फिल नहीं था। लक्ष्मी उसे खोलकर अंदर गायब हो गई। उसने हमारे लिए फाटक खुला छोड़ दिया था। यह के बाद दीगरे हम दोनों भी उस फाटक से गुजर गए। अव्वल खान ने आखिर में दोनों पट मिलाकर अंदरूनी कुंडी को खफीफ सा सरका दिया ताकि हवा से चोबी फाटक न खुल सके। इस वक्त तक लक्ष्मी घर के दाखिली दरवाजे का कुफल खोल चुकी थी। हम थोड़ा सा आगे बढ़े और हमारे कदम अपनी जगहों पर जम कर रह गए। लक्ष्मी अंदर जा चुकी थी और खुले हुए दरवाजे के पीछे से एक घरांडियल कुत्ता हाँफते हुए हम दोनों को घूर रहा था। इस वक्त कोई राइफल बरदार मेरे सामने होता तो मैं उसकी परवाह नहीं करता, लेकिन एक कुत्ते के खुले हुए खौफनाक जबड़े को नजरअंदाज करना मेरे लिए नामुमकिन था। मेरे पूरे वजूद में खौफ की एक सर्द सी लहर सरायत कर गई। लक्ष्मी इस कुत्ते की आड़ में पनाह ले चुकी थी और वो किसी भी लम्हे जस्त लगाकर हम पर हमला आवर हो सकता था। तसब्जुब और बेयकीनी की वो कैफियत चंद लम्हों से ज्यादा बरकरार न रह सकी। फिजा में लक्ष्मी की हल्की सी आवाज सुनाई थी। वो कुत्ते को टोनी कहकर पुचकार रही थी। कुत्ते ने अपनी दुम को फिजा में जोर जोर से हिलाते हुए रुख बदल दिया, लेकिन हमारी नजरों के सामने मौजूद रहा, जबकि लक्ष्मी हमारी नजरों से ओझल थी। मेरी हिम्मत नहीं हुई कि आगे बढ़ सकूं। मैंने गंभीर नजरों से अव्वल खान की तरफ देखा। फिर तकरीबन बैक वक्त हम दोनों के सर हिल गए। दोनों एक दूसरे को आगे जाने का इशारा कर रहे थे। कोई पहल करने के लिए आमादा नहीं था। एक हकीर कुत्ता हमारे रास्ते की दीवार बना हुआ था और हम दोनों उससे डर रहे थे।
میرا خون جوش میں آ گیا. میں نے ہمت کر کے ایک ہی قدم بڑھایا تھا کہ وہ خبیث کتا چونک کر دوبارہ ہماری طرف متوجہ ہو گیا. اس بار اس نے اپنے حلق سے ایک ہلکی سی جارحانہ آواز بھی نکالی تھی، جس کے نتیجے میں بوکھلا کر 2 قدم پیچھے ہٹایا. پروگرام طے کرتے ہوئے ہم نے اس دے پیکر کتے کی موجودگی کے سنگین مضمرات کو سرے سے نظر انداز کر دیا تھا. جلدی اندر آؤ، مجھے دروازہ بند کرنا ہے. ٹونی تمہیں کچھ نہیں کہے گا. لچمی نے کھلے ہوئے دروازے کی اوٹ سے سر نکال کر خوفزدہ آواز میں تیز سرگوشی کی. اس کا چہرہ غائب ہو گیا. کتا دوبارہ ہمارے سامنے تھا. اس کے دونوں کان کھڑے ہوئے تھے اور ہمارے سانسوں کے زیر و بم کے ساتھ کسی ریڈار کے انٹینا کی طرح اپنے محور پر چھوٹے چھوٹے جھٹکوں سے گھوم رہے تھے. ٹونی کے بارے میں لچمی کی یقین دہانی مجھ پر کوئی اثر نہیں کر سکی. یہی حال شاید اول خان کا تھا، کیونکہ اس نے بھی اپنی جگہ نہیں چھوڑی تھی. لچمی کو اندازہ ہو چکا تھا کہ کتے کے سامنے جانے سے ہم دونوں ہچکچا رہے تھے.